Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai. Alhamdulillahi الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأجمله وأحسنه إلا موضع لبنة في زاوية فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه فأنا اللبنة الأخيرة وأنا خاتم النبيين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو دوستو بہنوں اور بزرگو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ زندگی گزارنے کا اب ایک ہی طریقہ چلے گا اور وہ اسلام ہے ان الدین عند اللہ الاسلام اب صرف اسلام چلے گا اس کی بارگاہ میں قبول ہونے کے لیے دنیا کی رحمتیں برکتیں حاصل کرنے کے لیے لیکن چونکہ دنیا پکڑ کی جگہ نہیں امتحان کی جگہ ہے تو اعلان کر دیا لیکن اصل جزا سزا کے لیے آگے زندگی بنائی وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَ فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ بچہ اب یہاں نہ بیٹھو پیچھے اٹھو آپ بھی پیچھے اٹھو یہ مجمع کے سامنے نہ بیٹھو پیچھے ہو کے بیٹھو انشاءاللہ اور پیچھے اٹھو جو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلے گا اللہ اسے قبول نہیں کریں گے اور وہ آخرت میں ناکام ہو جائے گا تو اسلام دین میرے اللہ کے بتائے ہوئے ضابطہ حیات کا نام ہے آج ایک تاثر ہے کم از کم ہمارے ملک میں تو ہے پوری دنیا میں بھی ہے دین بہت مشکل ہے دین پر چلنا بہت مشکل ہے ہم تو دنیا دار لوگ ہیں یہ تو دیندار لوگوں کا کام ہے دین پر چلنا بہت مشکل ہے یہ میری آپ کی بات ہے اب میں ایک اس کے مقابلے میں اللہ کی بات سناتا ہوں اللہ تعالیٰ یوں فرما رہے ہیں یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر اللہ تمہیں آسانیاں دینا چاہتا ہے تنگی میں نہیں ڈالنا چاہتا تو اب اللہ ہی سچا ہوگا میرا تجربہ غلط ہے اچھا اللہ یوں کہہ رہے ہیں یرید اللہ ان یخفف عنکم میں تمہیں ہلکا پھلکا کرنا چاہتا ہوں تو مشکل چیز میں تو آدمی ہلکا پھلکا نہیں ہوتا اور مشکل چیز میں تو آسانی کی شکل نہیں ہوتی میں اور آپ کراچی والے سندھ بلوچستان سرحد پنجاب والے کہہ رہے ہیں کہ دین بڑا مشکل ہے اب اللہ کہہ رہے ہیں آسان
اللہ کہہ رہے ہیں ہلکا پھلکا کرنا چاہتا ہوں، تمہیں آسانی دینا چاہتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ما جعل علیکم فی الدین من حرج، میں نے تو تمہارے دین میں کوئی تنگی کوئی سختی رکھی کوئی نہیں. یہ کہاں سے تم کہہ رہے ہو کہ دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے؟ www.dasquran.com میرے اللہ کا کلام حق اور سچ، میری آپ کی بات جھوٹ. دین سچائی کا نام ہے. کیا سچ بولنا، کیا سچا ہونا، یہ انسانی فطرت کے خلاف ہے؟ کون چاہتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی جھوٹ بولے؟ کون یہ چاہتا ہے کہ میرے ساتھ جھوٹ بولا جائے؟ اور دین حق ہے، دین سچ ہے. وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ. میں ایک مثال دے رہا ہوں، سچائی. سچائی مشکل ہے. میں نہیں چاہتا میں بازار میں جاؤں تو کوئی جھوٹ بول کے سودا بیچ دے، کسی ڈیلنگ میں میرے ساتھ جھوٹ بول دے. دین فطرت کی آواز، سچ بولنا یہ دین ہے. ایک اللہ کی پوجا یہ دین ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی یہ دین ہے. ماں باپ کی محبت یہ دین ہے. بیوی سے محبت یہ دین ہے. بیوی کی خاوند سے محبت یہ دین ہے. خاوند بیوی کی آپس میں وفا یہ دین ہے. فحاشی سے بچنا یہ دین ہے. شراب زنا سے بچنا یہ دین ہے. سود جوئے جھوٹ قتل سے بچنا یہ دین ہے. ماں باپ کا اولاد کو شفقت دینا یہ دین ہے. اولاد کا ماں باپ کا ادب کرنا یہ دین ہے. بازار میں صحیح تولنا یہ دین ہے. سچ بولنا یہ دین ہے. وعدے پر پورا اترنا یہ دین ہے. وعدے سے نہ پھرنا یہ دین ہے. سودا کر کے مکر نہ جانا یہ دین ہے. وعدہ کر کے وقت پہ پیسے پہنچانا یہ دین ہے. نظروں کو حیا کے ساتھ جھکانا یہ دین ہے. دکھ درد وقت دکھیوں کی مدد کرنا یہ دین ہے. مال کا ایک حصہ فرض کر دیا، میرے غریب بندوں تک پہنچاؤ یہ دین ہے. بیماروں کا علاج یہ دین ہے. غریبوں کی بچیوں کے ہاتھ پیلے کرنا یہ دین ہے. دکھیوں کے دکھ کا مداوا پیسے سے نہیں تو بول سے کر دو یہ دین ہے. صدقہ خیرات یہ دین ہے. معاف کرنا یہ دین ہے. درگزر کرنا یہ دین ہے. بدلہ نہ لینا، معاف کر دینا یہ دین ہے. اللہ کے سامنے جھکنا یہ دین ہے. مخلوق کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا یہ دین ہے. چوری سے بچنا یہ دین ہے. ڈاکے سے بچنا یہ دین ہے. ناچ گانے آوارگی بے حیائی فحاشی سے بچنا یہ دین ہے. عورت کا پردے میں رہنا یہ دین ہے. عورت کا حیادار ہونا یہ دین ہے. مرد کا غیرت مند ہونا یہ دین ہے. بوڑھوں کا ادب احترام اکرام یہ دین ہے. علماء کی قدر قیمت دل میں بٹھانا، ان کی خدمت کرنا یہ دین ہے. کافر سے بھی حسن سلوک یہ دین ہے. پڑوسی کافر بھی ہو تو اس کا بھی میرے نبی نے حق بتایا یہ دین ہے. یہ ساری باتوں میں کون سی بات ہے جو فطرت کے خلاف ہے؟ مشکل وہ ہوتی ہے، مشکل وہاں ہے جہاں فطرت نہ ہو. بھوکے کے لیے روٹی مشکل، پیاسے کے لیے پانی مشکل، تھکے ہوئے کو سونا مشکل ہے. کتنی فطرت کی آواز ہے، بستر نہیں ملا تو وہ کرسی پہ ہی بیٹھا سو رہا ہے. بھوک میں تازہ روٹی نہیں ملی، وہ سوکھی روٹی کے ٹکڑے کھا رہا ہے. پیاس میں ٹھنڈا پانی نہیں ملا، وہ جوہڑ کا، میں نے خود جوہڑ کا پانی پیا. ہماری جماعتیں ڈیرہ غازی خان سے آگے ہم پہاڑوں میں گئے، وہاں یہ نیسلے کا پانی کہاں سے آئے گا؟ جس جوہڑ سے جانور پیتے ہیں وہیں سے انسان پیتے ہیں، وہیں سے ہم نے پانی پیا. تو چونکہ ضرورت تھی تو آسان ہو گیا، آسان ہو گیا. شہر میں اس کا ہم وضو بھی نہ کریں اس سے، بھائی تو بڑا گدلا پانی ہے، اور وہاں پورا گلاس پیا ہے کہ پیاس ہے. پیاسے کو پانی کون سا مشکل ہے؟
ایو دین فطرت کی آواز ہے، دین نیچر کی آواز، فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ، میرے رب فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہیں فطرت انسانیت، فطرت اسلام پہ پیدا کیا، اور فطرت پہ چلنا کوئی مشکل نہیں ہے. مشکل ایک وجہ سے ہے کہ پہلی مشکل ہے ہم نے سیکھا نہیں، دوسری مشکل ہے ہمیں کسی نے سکھایا نہیں، تیسری مشکل ہے آج کا ماحول نافرمانی کا ہے. مشکل باہر کی وجہ سے ہے، اندر کی وجہ سے نہیں ہے. مشکل باہر کی وجہ سے ہو گئی ہے، اندر کی وجہ سے مشکل نہیں ہے. ہر مسلمان، ایک اور لفظ، یہ ہم تو دنیا دار ہیں، آپ دیندار ہیں. بھائی جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ دیندار ہے، جس کے پاس کھانے کو روٹی ہے وہ دنیا دار ہے، جو کپڑے پہنتا ہے، کچھ مزدوری کرتا ہے، محنت کرتا ہے وہ دنیا دار ہے، وہ مل چلاتا ہے وہ دنیا دار ہے. جس نے کلمہ پڑھ لیا، وہ کوٹھے پر بھی بیٹھی طوائف ہے تو وہ دیندار ہے، وہ ایمان والی ہے، دین والا، دین والا. ہاں کسی کے پاس تھوڑا، کسی کے پاس زیادہ، کسی کے پاس بہت زیادہ، کسی کے پاس ایک وقت کی روٹی دوسری کی نہیں، کسی کے پاس دو وقت کی کل کی نہیں، کسی کے پاس ہفتے مہینے کا رزق آگے کا نہیں، یہ سارے دنیا دار ہیں. کسی کے پاس سال ہا سال کی روٹی کا سامان موجود ہے، یہ سارے دنیا دار ہیں. لیکن تھوڑے، درمیانے، زیادہ، تو یہی تو دیندار کا، جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ دیندار ہے. جس نے زندگی بھر سجدہ نہیں کیا پر کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، جو یہ کہتا ہے اس کو مبارک ہو، وہ دیندار ہے. ہاں تھوڑا دین ہے لیکن دیندار ہے. یہ تقسیم بڑی غلط ہے، یہ تقسیم بڑی غلط ہے کہ جی آپ دیندار ہیں، ہم دنیا دار ہیں. اس لفظ نے دو خرابیاں پیدا کی ہیں. دینداروں میں تکبر پیدا ہو گیا، جو ذرا کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، حرام سے بچتے ہیں، عورتیں پردہ دار ہیں، تسبیحات میں ہے، اور مرد جھوٹ نہیں بولتے، حلال کماتے ہیں، سود سے بچتے ہیں، ان سارے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں. یہ دیندار، دیندار کے لفظ نے ان میں لا شعوری تکبر پیدا کیا. اس کی نشانی کیا ہے؟ کہ وہ گناہگار مسلمان سے نفرت کرتے ہیں، انہیں حقیر سمجھتے ہیں. نرگس ایک ناچنے والی لڑکی تھی، میں اسے حج پہ لے گیا. پہلے میں نے بہت سے تانے سنے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ سنا، پھر اس کو بیٹی بیٹی کہہ کر ساتھ لے کے چلا. میدان عرفات میں پہنچے تو شام کو وہ بہت زارو قطار رو رہی. جب شام ہوئی، کیا ہوا؟ کہا میدان عرفات میں تو اللہ کہتا ہے میرا بندہ آج اتنے گناہ لے کے آ جتنے بارش کے قطرے، آئے ہائے، جتنے ریت کے ذرے، واہ، جتنے درختوں کے پتے، قربان جاؤں، جتنے گردش ایام میں بننے والے دن اور رات، ان کے گھڑی اور گھنٹے، لا، اتنے گناہ لے کے آ. ہے کوئی دنیا میں اتنے گناہ کرنے والا؟ میرے رب کی قسم، ساری دنیا کے انسان مل کر گناہ کریں تو اتنے نہیں بن سکتے. اور میرا اللہ یوں ایک مرد، ایک عورت سے کہہ رہا ہے آج میرے دربار میں آ، تو آ گئی، تو آ گیا، لا، کتنے ہیں؟ بارش کے قطروں کے برابر، جی ہاں، درختوں کے پتوں کے برابر، جی، ریت کے ذروں کے برابر، جی، گردش ایام میں بننے والے دن رات کے برابر. 25 ارب سال سے دن رات بن رہے ہیں، 25 ارب سال سے دن رات بن رہے ہیں، جی. اچھا ایک دفعہ کہہ یا اللہ معاف کر، وہ کہتی ہے یا اللہ معاف کر، وہ کہتا ہے یا اللہ معاف کر، تو اس کے یا اللہ معاف کا فا بھی زبان پہ نہیں آتی کہ عرشوں سے آواز آتی، جاؤ میں نے معاف کر دیا، جاؤ میں نے معاف کر دیا. تمہیں بلایا ہی اپنا بنانے کے لیے ہے. اب اوپر والا تو یہ کہہ رہا ہے، اور نیچے کیا نظام چلا؟ وہ رو کیوں رو رہی؟ کہ میں وہ میٹرس بچھاتے ہیں عرفات میں بیٹھنے کے لیے، تو 3-4 خواتین بیٹھی تھیں، پردہ دار، تسبیح والی،
وہ جا کے بیٹھی تو انہوں نے اس کو وہ بے عزت کیا کہ اٹھ جاؤ یہاں سے, تم اس قابل نہیں ہمارے ساتھ بیٹھو. آئے ہائے ہائے ہائے, یہ میں ایسے نہیں کہہ رہا, آنکھوں دیکھ کے بتا رہا ہوں. یہ تو جی دیندار لوگ, ہم دیندار ہیں, تم دنیا دار ہو, شرابی ہو, جواری ہو, سود خور ہو. اس لفظ نے اس طبقے میں تکبر پیدا کیا, عجب پیدا کیا, اوروں کی حقارت پیدا کی, اوروں کو گھٹیا سمجھا, اوروں کو ذلیل سمجھا. اور دوسرے طبقے نے میں کیا نقصان آیا کہ انہوں نے اپنے آپ کو آزاد سمجھا, شراب بھی چلی, زنا بھی چلا, سود بھی چلا, جھوٹ بھی چلا, قتل بھی چلا, ہیرا پھیری بھی چلی, ناچ گانا بھی چلا, گھنگرو بھی چھنکا, جام بھی چھلکا, آوارگی. جو ہم دنیا دار لوگ ہیں جی, ہم دنیا دار لوگ. اس چیز نے انہیں جانور بنا دیا, انسانوں سے نکال کے جانور بنا دیا, اور وہ بے لگام ہو گئے. جیسے گاڑی کا کنٹرول ختم ہو جائے تو وہ بے لگام ہوتی ہے, کسی دیوار میں ٹکرائے, درخت میں ٹکرائے, گاڑی سے ٹکرائے, اپنے سواروں کو مارے, اگلی سواری کے سواروں کو مارے. ایسے ہی یہ ہم دنیا, ہم تو جی دنیا دار لوگ ہیں, ہم تو جی دنیا دار لوگ ہیں, اور یہ کہہ کر ہر حرام کو حلال کر لیے. ابھی جھوٹ کیوں بول رہے ہو جی, ہم تو دنیا دار لوگ ہیں. ابھی سود کیوں کھا رہے ہو جی, ہم تو دنیا دار لوگ ہیں. ابھی یہ ناچ گانے کی محفلیں کیوں سجاؤ جی, ہم دنیا دار لوگ ہیں. ابھی رشوت کیوں لے رہے ہو جی, ہم دنیا دار لوگ ہیں. نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو جی, ہم دنیا دار لوگ ہیں. روزے کیوں نہیں رکھ جی, ہم دنیا دار لوگ ہیں. یہ اس تقسیم نے بڑے نقصان جو میں نے آنکھوں دیکھے, کانوں سنے, انہیں میں تو زندگی بیت گئی ہے, انہیں میں زندگی بیت گئی ہے. اس تقسیم نے یہ بڑے نقصان پہنچائے. ہر مسلمان مرد عورت دیندار ہے, کلمہ جو پڑھتا ہے. ہر مسلمان مرد عورت دنیا دار ہے, کپڑے نہیں پہنے, چھت کے نیچے نہیں رہتا, روٹی نہیں کھاتا, کسی نہ کسی کمائی کے سلسلے میں لگا ہوا نہیں ہے. ہر مرد عورت دیندار ہے. ہاں لیول چھوٹا بڑا ہے, تو مشکل اسلام نہیں, مشکل یہ ہے کہ سیکھا نہیں, مشکل یہ ہے کہ سکھایا نہیں, مشکل یہ ہے کہ ماحول میں سچ نہیں ہے. اور جب سارے جھوٹ بولیں تو سچ بولنا مشکل ہو جاتا ہے, سارے نماز چھوڑیں تو نماز پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے, سارے روزہ چھوڑ رہے ہوں تو روزہ رکھنا مشکل ہو جاتا ہے, ساری بے پرد ہو جائیں تو پردہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے, سارے وعدہ توڑنے والے ہوں تو وعدہ نبھانا مشکل ہو جاتا ہے. یہ مشکل باہر سے آئی ہے, اندر میں نہیں ہے. ایک اور آیت پیش کرتا ہوں, ایک اور آیت. ایک تو میں نے اللہ کی قبر, یہ بھی اللہ کا ہی فرمان ہے, لیکن وہ ایک اور اینگل سے تھا, یہ دوسرے اینگل سے. لقد کان لکم, بھائی یہ نکالو, سہیل بھائی یہ نکالو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. واہ واہ, رب ربی ہے نا. اچھا اللہ نے کیا خوبصورت لفظ استعمال کیا, حسنہ. کیا کہہ رہے ہیں کہ کراچی والو, میرے نبی تمہارے لیے انتہائی خوبصورت نمونہ ہیں زندگی گزارنے کے لیے. میرے نبی کی زندگی میں تمہارے لیے خوبصورت نمونہ. یہاں آپ آخری نبی ہیں اور آپ پر آ کر نبوت مکمل ہو رہی ہے, شریعت مکمل ہو رہی ہے, اور کتاب مکمل ہو رہی ہے. اور میں تین لفظ حدیث سے پیش کرتا ہوں, اختم بکتابہم الکتب و بشریعتہم الشرائع و بدینہم الادیان. یہ پہلی کتابوں میں جو اللہ کا فرمان ہے وہ, کہ میرے نبی آ رہے ہیں. یہ شایہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا پچھلی کتابوں کا, کہ جن کی کتاب پر کتابیں ختم, جن کے دین پر دین مکمل, جن کی شریعت پر شریعت مکمل, جن کی کتاب پر کتابیں مکمل. اس سارے بیک گراؤنڈ میں لفظ آنا چاہیے تھا
لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ كَامِلَا کہ میرے نبی کی زندگی تمہارے لیے مکمل نمونہ ہے، مکمل ضابطہ حیات ہے۔ اللہ نے کامل کا لفظ چھوڑ کر حسنہ، نیکی کو بھی کیا کہتے ہیں؟ حسنہ۔ سبحان اللہ، حسنہ کسے کہتے ہیں؟ خوبصورت، خوبصورت۔ میرے اللہ کہہ رہے ہیں میرے نبی تمہارے لیے بہت خوبصورت نمونہ ہے۔ نیکی کو کہا خوبصورت چیز، اپنے حبیب کی زندگی کو کہا خوبصورت نمونہ۔ یہ خوبصورت کا لفظ کیوں فرمایا ہے؟ کہ میرے بھائی بہنوں، حسن، خوبصورتی کسی دلیل کی محتاج نہیں ہوتی۔ وہ خوبصورتی آواز میں ہو، جادو جگائے گی، وہ منظر میں ہو، دل کو کھینچے گی، وہ شکل میں ہو، دل کھینچیں گے، وہ کلام میں ہو، جادو ہوگا، وہ اشعار میں ہو، انسان جھومے گا، وہ کسی گھر میں ہو، کسی برتن میں ہو، کسی سواری میں ہو، کسی پھول میں ہو، کسی پرندے میں ہو، کسی پہاڑ میں ہو، کسی دامن میں ہو، کسی شکل میں ہو، کسی آواز میں ہو، کسی صورت میں ہو، تاج محل میں ہو یا ہمالیہ پہاڑ میں ہو۔ خوبصورتی کو دلیل نہیں چاہیے سوائے اندھے کے، سوائے اندھے کے۔ ہر پڑھا لکھا ان پڑھ حسن سے متاثر ہوتا ہے۔ چودھویں رات کا چاند سر پر ہو اور کوئی کہے جناب اے چودھویں دا چاند سونا ہوندا ہے یا کوڑا ہوندا ہے، مینوں دلیل دیو، تے انہوں سو لتر مارو کہ تیرے سرے سو احساس سے مار رہے ہیں کہ تیرا دماغ ہلے ہویا ہے۔ چودھویں دے چاند دی دلیل منگدا پیا سونا ہے کہ کوڑا ہے؟ اور میری سمجھو جو پنجابی سرائی کی، میں بیچ میں اپنی زبان کی طرف چلا جاتا ہوں، معاف کر دینا، تم کراچی والے کیا سمجھو گے؟ عاشق ہوں میں عشق کماؤں میں، دل رکھیں وانگ پہاڑوں ہوں۔ اب مجھے شاعری بھی یاد آ گئی، سہ سہ بدیاں ہزار علاں میں، کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جائے چک سولی دیتے، جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیوں سر چائیں نہ باہو، توڑے کافر کہن ہزاراں ہو۔ عاشق سوئی حقیقی جیڑا، قتل معشوق دے من نے، سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے، بھویں سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین علی دباہو، سر دیتے تے راز نہ بھنے۔ تمہیں سمجھ میں آئے نہ آئے، مجھے مزہ ضرور آیا۔ کہتے ہیں چودھویں کے چاند کی دلیل دو خوبصورت ہے، انہوں نے کہا نو لتر پھیرو، تاج محل خوبصورت ہے کہ نہیں دلیل دو۔ کہ اس کی آنکھوں میں تھوڑا وہ دوائی ڈالو، ڈاکٹر اعظم سے لے کر اس کی آنکھیں ٹھیک نہیں رہیں، دوائی ڈالو اس کی آنکھوں میں۔ یہ تاج محل کے حسن کو کہہ رہا ہے دلیل دو۔ یہ حسنہ کا لفظ واضح کر رہا ہوں کہ میرے اللہ نے یہ کیوں کہا کہ میرے نبی کی زندگی حسین ہے، کامل کیوں نہیں کہا؟ حالانکہ کامل وزنی لفظ ہے، وزنی، پیچھا جو بیک گراؤنڈ ہے اس کے لحاظ سے اس لفظ کا وزن زیادہ پڑ رہا ہے، لیکن میرے اللہ کہہ رہے ہیں حسین، خوبصورت۔ یہ کیوں کہا ہے؟ کہ حسن کی طرف خود بخود طبیعت کھچتی ہے۔ بچہ ہو، بڑا ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، مرد ہو، حسن کھینچتا ہے۔ میں قربان جاؤں، میرا اللہ کہہ رہا ہے کائنات میں میرے نبی جیسی حسین زندگی کسی کی نہیں۔ ایک وہ خود ایسے حسین تھے، ایک آپ کا خاندان ایسا حسین تھا، آپ پہ زندگی حسین ہونی تھی کہ میرے نبی نے فرمایا اللہ نے ساری کائنات کا عرق نکالا۔ عرق، یہ عرق تو اپنی زبان تخیر ہوتا ہے، چھانٹی کرنا، میں کہہ رہا ہوں عرق نکالا، اور اس سے عرب بنائے،
پھر عربوں کو نچوڑ کر اس میں سے مضر بنایا، مضر آپ کا ایک دادا ہے، پھر مضر کو نچوڑا اس میں سے قریش کو نکالا، پھر قریش کو نچوڑا اس میں سے ہاشم کو نکالا، پھر ہاشم کو نچوڑا اور فرمایا اس میں سے اللہ نے مجھے بنایا، میں اس کائنات کا سب سے عالی خاندان ہوں، سب سے عالی ذات ہوں اور سب سے عالی نسب ہوں، سب سے عالی خاندان ہوں، اس خاندان جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ کہ ہم اپنے نبی پہ درود پڑھتے ہیں، لیکن میرے نبی نے کہا میرے اوپر درود کافی نہیں ہوگا، میری آل پر بھی پڑھنا پڑے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یہ دو دفعہ علی کا کیا مطلب ہے؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، مطلب ہے یا اللہ اللہ کے رسول اور اس کی آل پر درود بھیج۔ دو دفعہ علی، جب ہم التحیات والا درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، اللہم صلی علی محمد وعلی، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم۔ علی، یہ دو دفعہ علی میں یہ مطلب ہے کہ میرے نبی پر درود مستقل پڑھا جائے اور میرے نبی کی اولاد پر درود مستقل پڑھا جائے۔ یہ وہ گھر ہے جس کو درود و سلام پیش کرنا اس امت کے ذمے کیا گیا، اور یہ وہ خاندان ہے، میرے نبی نے فرمایا میرے باپ عبداللہ سے آدم تک کسی نے زنا نہیں کیا، کسی نے زنا نہیں کیا، پاک نسب، کوئی مشرک نہیں ہے۔ آزر، قرآن کہتا ہے لے ابی ہے آزر، اب باپ کو بھی کہتے ہیں، اب چاچے کو بھی کہتے ہیں، اب دادے کو بھی کہتے ہیں، اب پردادا کو بھی کہتے ہیں، اور والد صرف اس کو کہتے ہیں جس کی پشت سے بچہ ماں کے پیٹ میں جاتا ہے، سمجھے؟ وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ابراہیم وَإِسْحَاقَ وَإِسْمَعِيلَ وَيَعْقُوبَ۔ یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں نے اپنے باپ کی اتباع کی، کون؟ ابراہیم، وہ تو باپ نہیں، اسحاق وہ تو باپ نہیں، اسماعیل وہ تو باپ نہیں، باپ ہیں یعقوب، لیکن نام لے رہے ہیں، اسحاق کو بھی باپ کہا، اسماعیل کو بھی باپ کہا، اور ابراہیم علیہ السلام ان کو بھی باپ کہا۔ تو اب کا لفظ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، وہ خضر علیہ السلام کا واقعہ، ابوہما ان کا کوئی ساتویں پشت میں دادا تھا جس نے وہاں خزانہ چھپایا ہوا تھا اور وہ نیک تھا۔ ہاں، قرآن اس کے لئے وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدْ، مجھے والد کی قسم، والد صرف باپ کو کہتے ہیں، اب باپ، دادا، پردادا، چاچا، تایا، سب کو کہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ تھا، اور کافر کے لیے دعا منع ہے، کافر کے لیے دعا منع، اللہ نے اپنے حبیب سے کہہ دیا میرے حبیب اپنے مشرکین کے لیے کبھی دعا نہیں کرنی، لیکن جب ابراہیم خلیل علیہ السلام نے بیت اللہ بنا دیا تو پھر دعا کی، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ مجھے معاف کر، میرے والدین کو معاف کر، یہاں ابویہ نہیں، والدیہ، والدیہ، آزر نسب میں چاچے کا مقام رکھتا ہے، باپ کا نہیں۔ میرے نبی کے نسب میں آدم سے عبداللہ تک کوئی مشرک نہیں ہے، کوئی بت پرست نہیں ہے۔ اگر دین کی روشنی نہیں ہے تو وہ دین ابراہیمی پر ہیں، دین فطرت پر ہیں۔ سعید بن زید 10 بڑے صحابہ میں ہیں، 10 جن کو کہا جاتا ہے عشرہ مبشرہ، ٹاپ 10، کون؟ ابو بکر جنتی۔ ان کو عشرہ مبشرہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ میرے نبی نے ایک مجلس میں ان 10 کو جنت کی بشارت سنائی۔ کیسے؟ ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ بن جراح جنتی، سعید بن زید جنتی، 10، ان میں آخری ہیں سعید بن زید، حضرت عمر کے بہنوئی جن کی پٹائی کی تھی،
وہ جب گئے تھے اپنی بہن کا کلمہ سن کر کے مسلمان ہو گئی. وہ ان کے باپ ہیں زید بن نفیل, زید بن نفیل یہ ان لوگوں میں سے تھے جو بت پرست نہیں تھے, بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوتے اور کہتے یا معاشر قریش, اے قریشی میری قوم, اللہ کی قسم یہ پتھر کے بت ہیں, نہ نفع دیتے ہیں نہ نقصان دیتے ہیں, اس کائنات کا ایک خالق ہے, وہ کون ہے مجھے پتہ نہیں پر ایک ہے, یہ نہیں ہیں. تو جب سعید بن زید ایمان لائے تو آپ نے فرمایا کہ سعید میں تیرے باپ زید کو جنت میں دیکھتا ہوں, جنت میں دیکھتا ہوں. میرے نبی کے والدین میں عبداللہ سے آدم تک سب یا فطرت اسلام پر یا دین اسلام پر, اور یہ واحد ہستی ہیں جن کا نسب آدم تک جاتا ہے, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبخر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیزی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن طارق بن ناحور بن سروج بن رعود بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ الصلات والسلام. آہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, جو اس کا خاندان ایسا حسین ہے زندگی حسین کیوں نہ ہوگی. یہ تو میں نے بتایا خاندان حسین, اب میں بتا رہا ہوں آپ کی ذات کیسی حسین ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, لقد جاءکم رسول من انفسکم, اس لفظ کو دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. میں نے پہلے واضح کیا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم, سب سے نفیس عالی نسب عالی حسب عالی خاندان, یہ پڑھتے ہیں افریقہ میں, افریقہ میں میں گیا ہوں افریقہ, وہاں یہ یوں پڑھا جاتا. اب ہم پڑھتے ہیں لقد جاءکم رسول من انفسکم, اب میں انفسکم کو بتانے لگا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اے دیکھو تو صحیح ذرا میرے حبیب کو دیکھو تو صحیح, اس کی ذات تو دیکھو, اس کی صفات تو دیکھو, اس کا روپ تو دیکھو, اس کا رنگ تو دیکھو, اس کی چال تو دیکھو, اس کی گفتار تو دیکھو, اس کے اخلاق تو دیکھو, اس کی حیا دیکھو, اس کی پاک دامنی دیکھو, اس کی چال دیکھو, اس کا بول دیکھو, اس کا بیٹھنا دیکھو, اس کا اٹھنا دیکھو, اس کا ملنا دیکھو, اس کی عبادت دیکھو, اس کی بندگی دیکھو, اس کا گھرانہ دیکھو, اس کا گھر میں سلوک دیکھو, اس کا پڑوسیوں سے سلوک دیکھو, دشمن سے سلوک دیکھو, اپنوں سے سلوک دیکھو, غیروں سے سلوک دیکھو, دیکھو تو صحیح یہ ذات کیسی ذات ہے. میرے نبی کیسے تھے؟ کان فخمن مفخمن, بڑے پرکشش بڑے باروب, اطول من المروع و اقصر من المشذب, نہ بہت لمبا قد نہ بہت چھوٹا, درمیانے سے کچھ لمبا, لیکن ایک معجزہ نبوت ایک کرامت رسالت, لمبے سے لمبے قد والا جب میرے نبی کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا تو آپ کا قد سر اس سے اونچا ہوتا اور دوسرے کا نیچا ہوتا تھا, آپ کے برابر کوئی ایسے نظر نہیں آیا, ہمیشہ آپ کا سر بلند ہوتا تھا دوسروں کا نیچے ہوتا تھا, اور جب وہ جدا ہوتا تو آپ اپنے اصل قد میں نظر آتے, اور جب وہ قریب آتا تو آپ ایسے اونچے نظر آتے تھے. میرے رب نے اپنے حبیب کے سر کو ہمیشہ اونچا رکھا ہے, جو اس کا غلام بنے گا اس کا سر بھی اونچا ہو جائے گا. اللہ کی قسم پیسے سے اونچے نہیں ہو سکو گے, شہرت سے اونچے نہیں ہو سکو گے,
طاقت سے اونچے نہیں ہو سکو گے مال دولت سے اونچے نہیں ہو سکو گے عہدوں ڈگریوں سے کاروبار مل سے فیکٹریوں سے اونچے نہیں بن سکو گے اونچائی چاہتے ہو تو اس کے پیچھے چلو جس کے سامنے آسمان بھی سکڑ گئے اور منتہا بھی اسٹیشن بنا اور عرش بھی اسٹیشن بنا اور سارے نور کے پردے اٹھ کر اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہوئے اتنی بلندیاں جو لے کر آئے ان کے پیچھے چلو گے تو بلندیاں ملیں گی یہ کیا پیسے کا پجاری یہ کیا مال کا پجاری یہ کیا دھن دولت کا پجاری یہ کیا کاروبار کا پجاری یہ کیا کرسی کا پجاری یہ دنیا دھوکے کا گھر یہ مچھر کا پر یہ مکڑی کا جالا اس پہ ایمان کا سودے کرنے والا اس پہ غیرت کے سودے کرنے والا اس پہ ضمیر کو سلا دینے والا اس پہ حیا کو بیچ دینے والا دنیا اور آخرت کا ناکام شخص ہے ناکام عورت ہے اللہ کی قسم یہ مٹ جانے کا گھر ہے یہ ٹوٹ جانے کا گھر ہے یہ بچھوڑے دی جائے بچھوڑے دی جائے یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے تو کہر سہوس کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے اجل موت کو کہتے ہیں قزاق ڈاکو کو کہتے ہیں قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا کیا بدیا بھینسا بیل شتر کیا گونی پلہ سر بھارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا اٹھتے جنازے دیکھو ہاں ڈیڈ باڈی مولانا طارق جمیل کہلانے والا اس کے بچے کہیں گے میت جنازہ ڈیڈ باڈی بادشاہ ملک سلطنت کا مالک مر گیا ولی عہد کہے گا میت اٹھاؤ جنازہ اٹھاؤ ڈیڈ باڈی اٹھاؤ کوئی نہیں کہے گا اما جی کو اٹھاؤ کوئی نہیں کہتا ماں جی کو اٹھاؤ اولاد کہتی میت اٹھاؤ میت اٹھاؤ یہ اس کے لیے ایمان بیچ دوں اللہ کو ناراض کر دوں آخرت کے سودے کر دوں اس دھوکے کے گھر کے لیے اس مچھر کے پر کے لیے اس مکڑی کے جالی کے لیے میرے رب کی قسم ساری دنیا پالی اور اللہ کھو دیا تو ہار گئے اور ساری دنیا چھن گئی اللہ پالیا تو جیت گئے یہی تو حسین کا فلسفہ ہے کربلا میں کہ ساری نسل ذبح کرا کے اللہ کو جو پایا تو کامیابی کے سہرے آہا آج تک گلے میں ہیں سر میں سر کا تاج بنے گلے کا ہار بنے اور یزید اور اس کے چہلے چانٹوں نے ملک بچایا اللہ کو چھوڑ دیا تو آج تک لعنت کا توق ان کے گلے میں ہے اور ذلت کا بدنما داغ ان کے ماتھے پر ہے ان کی قبروں پر جہاں جہاں وہ نحوست اور لعنت اور پھٹکار برس رہی ہے اور جو خون دے گئے جان دے گئے اولاد ذبح کرا گئے نیزوں پہ چڑھ گئے آل رسول نہیں جگر گوشہ آل رسول تو بہت لمبی ہے آج بھی کراچی میں ہوں گے پوری دنیا میں ہیں وہ جگر گوشہ رسول وہ نواسا رسول اور یہ وہ جن کو میرے نبی نے کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار کر اور آہا اگلی خوشخبری اور جو ان سے پیار کریں ان سے بھی تو پیار کر اور جو ان سے بغض رکھیں تو ان سے بغض رکھ جو ان سے پیار کریں تو ان سے پیار کر اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما اتنی بڑی ہستیاں جنہیں گود کھلایا جنہیں کندھوں پہ بٹھایا جنہیں کمر پہ بٹھایا جو نماز میں سواری کر رہے ہیں اپنے نانا کی پشت پر بیٹھ کر سجدہ لمبا کر دیا بچے کو نہیں ہٹایا سجدہ لمبا کر دیا اتنی بڑی ہستی ساری پانچ بھائی تین بیٹے تین بھتیجے کتنے بھتیجے 17 میرے نبی کے خاندان کے ذبح ہوئے لیکن مبارک ہو انہیں ان کو اللہ مل گیا یزید کو 3 بر اعظم ملے پر اس کی زندگی بھی لعنت اور اس کا میں اپنی کیا سناؤں میں اس کے بیٹے کی سناتا ہوں معاویہ بن یزید رحمت اللہ علیہ یزید کا بیٹا با مرا 3 بر اعظم کی حکومت 3 بر اعظم کی حکومت اور عمر کتنی 22 سال یزید 42 سال کی عمر میں مر گیا تھا جوانی میں
چالیس دن حکومت کی، چالیس دن، اور سارا بنو امیہ کٹھا کیا اور سارے سردار عرب کٹھے کیے، ایک چھوٹا سا خطبہ دیا، کہا لوگو میرا باپ ظالم تھا، اس نے ظلم سے اس تخت کو قائم کیا اور اس نے آل رسول کا خون بہایا، میں اس تخت پر لعنت بھیجتا ہوں جس کے نیچے حسین کا خون ہو، یہ ہے تمہاری حکومت، یہ ہے تمہارا تخت، جاؤ جس کو مرضی دے دو، مجھے نہیں چاہیے، میرا تاجر سود نہیں چھوڑتا، میرا پاکستان کا تاجر جھوٹ نہیں چھوڑتا، ہیرا پھیری نہیں چھوڑتا، میرا دفتر کا افسر رشوت نہیں چھوڑتا، وہ کہتا ہے اس کے بغیر کام نہیں چلتا، اور یزید کے بیٹے نے تین بر اعظم پہ لات مار دی اور لعنت برسا دی کہ میں اللہ کو چاہتا ہوں، مجھے تین بر اعظم نہیں چاہیے، آہا ہائے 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 ہائے، پانی دو بھائی، اطول من المربوع و اقصر من المشذب، گھرانہ گھرانہ گھر، میں تو اولاد پہ درود بھیجنے کا حکم، پر انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا، پیغام پہنچا دیا کہ یوں اللہ کو راضی کیا جاتا ہے، کہ میں دوبارہ آتا ہوں، میرے نبی کیسے تھے، کیسے تھے، یہاں سے شروع کرتا ہوں، عظیم الحامہ، بڑا سر، بال کیسے تھے، رجل الشعر، نیم گھنگریالے بال، کول